बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज, मैं हूं आपका मेजबान नवाज भुट्टो। पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जारी जंग में इंतहा से ज्यादा शिद्दत आ गई है। आपने देखा होगा गुज़िश्ता दिनों पीटीआई की तरफ से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की लंदन में मौजूदगी पर एहतजाज किया गया। इतलात मौसूल हो रही कि उस एहतजाज में दहशतगर्द भी मौजूद थे। वो दहशतगर्द कौन थे, किसने भेजे थे, कहां से आए थे, किसकी सिफारिश पर आए थे, ये तफसीलात भी मैं आपकी खिदमत में आज रखूंगा। और फिर बात करेंगे पीटीआई का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल क्या इमरान खान को सजाए मौत दिलवाना चाह रहा है। इसके अलावा पीटीआई की भगोड़ी क़यादत क्यों चाहती है कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट और एंटी स्टेट नैरेटिव को इतनी शिद्दत दी जाए कि हुकूमत पीटीआई को कल अदम करार दे दे। इसके अलावा हम बात करेंगे 9 मई के एक मरकजी मुल्जिम की जो इस वक्त दंदनाता फिर रहा है। जी नाज़रीन, बिल्कुल उन्होंने 9 मई के बाद रूपोशी अख्तियार कर रखी थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से उसकी मौजूदगी की इतलात मिल रही हैं और उसने सियासी सरगर्मियां भी शुरू कर रखी हैं और उनको अनकरीब अहम जिम्मेदारी भी दिए जाने का इम्कान है। लेकिन इस हवाले से इदारे क्यों खामोश हैं, ये अपने आप में एक सवाल है। और सवाल ये भी नहीं है कि इमरान खान के 2 मोबाइल चोरी हुए, और सवाल ये भी नहीं है कि वो दोनों मोबाइल शहबाज गिल ने चोरी किए, और सवाल ये भी नहीं है कि दोनों मोबाइल जनरल फैज हमीद तक शहबाज गिल ने क्यों पहुंचाए। सवाल ये भी नहीं है कि शहबाज गिल ने शेर अफजल मरवत और आसमा शिराजी को गालियां दी हैं। सवाल इन सवालों से भी बहुत बड़ा है, वो ये है कि इन सवालों में एक ऐसी चीज छुपी हुई है, अगर हुकूमत ने उसकी तरफ फोकस किया तो यकीन माने इमरान खान को मजीद 5 साल की कैद तो पक्की है। इसके अलावा आज के व्लॉग में हम इस पर भी बात करेंगे कि क्या डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बदले में इमरान खान की अमेरिका हवालगी क्या कोई घाटे का सौदा है। क्या डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बदले में इमरान खान को अमेरिका के हवाले नहीं किया जा सकता, और हुकूमत डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस से अलग क्यों हुई है, और शकील अफरीदी को अमेरिका हवाले क्यों नहीं किया जा सकता। ये तमाम मौज़ूआत आज के व्लॉग में शामिल होंगे। आपसे छोटी सी गुजारिश कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें, और कमेंट बॉक्स में आप अपनी आरा से जरूर आगाह करें ताकि हम अपने प्रोग्राम को मजीद बेहतर बनाने की कोशिश कर सकें। नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे इब्तदाई में बात की कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी, तो इस वक्त पिछले दिनों आपने सुना होगा कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बदले शहरियार इसकी अपना माजरत के साथ शकील अफरीदी की बात की जा रही है। तो इस हवाले से गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस की समाअत हुई। उस केस की समाअत में अहम तरीन जो चीज सामने आई वो ये थी कि वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह किया है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के बदले शकील अफरीदी की हवालगी की तजवीज काबिल अमल नहीं है, जबकि हुकूमत आफिया सिद्दीकी की अमेरिका में रिहाई की पिटीशन की हिमायत से भी पीछे हट गई है। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई और वतन वापसी से मुतालिक केस की समाअत हुई। अब उसमें एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल ने अदालत को बताया कि आफिया सिद्दीकी की रिहाई के बदले शकील अफरीदी की हवालगी की तजवीज काबिल अमल बिल्कुल भी नहीं है। आफिया सिद्दीकी के अमरीकी वकील क्लाइव स्मिथ ने इस हवाले से तजवीज दी थी। मुनव्वर इकबाल दोगल ने कहा कि हुकूमत आफिया सिद्दीकी की अमरीकी अदालत में रिहाई की पिटीशन की हिमायत से भी पीछे हट गई है। आफिया सिद्दीकी की अमरीकी अदालत में दायर पिटीशन के ड्राफ्ट में शामिल कुछ बातें ऐसी हैं कि जिन पर हुकूमत को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो इस मौके पर जस्टिस सरदार एजाज इसाक ने रिमार्क्स दिए कि आफिया सिद्दीकी की अमरीकी अदालत में रिहाई से मुतालिक पिटीशन की हिमायत से पीछे हटने के हुकूमती बयान ने अदालत को हैरत में डाल दिया है। तो अदालत ने आफिया सिद्दीकी के अमरीकी अदालत में रिहाई की दरख्वास्त पर हुकूमत से एतराजात पर अगले हफ्ते जवाब तलब कर लिया है। तो इस मौके पर अदालत ने कहा कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल हुकूमत से हिदायत लेकर बताएं कि अमरीकी अदालत में दायर आफिया सिद्दीकी की पिटीशन पर क्या एतराज है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि शकील अफरीदी और आफिया सिद्दीकी दोनों पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान अमेरिका के दरमियान कैदियों के तबादले का कोई ट्रीटी या कोई मुआहदा साइन नहीं किया हुआ। जस्टिस सरदार इसाक ने कहा कि शकील अफरीदी अमेरिका के लिए क्यों अहम है, शकील अफरीदी के केस का इस वक्त स्टेटस क्या है। अदालती मुआविन ज़ैनब जंजुआ ने कहा कि शकील अफरीदी सजा याफ्ता है और इस वक्त उनकी अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में
زیر التوا ہے۔ بنیادی طور پہ تو کہا جا رہا ہے کہ شکیل آفریدی کا معاملہ جو ہے وہ جوڈیشل اپنا اس وقت سب جوڈیس ہے، لیکن میٹر معاملہ سب جوڈیس کا نہیں ہے۔ تو بہرحال جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے کہا کہ وائٹ ہاؤس نے خط کا جواب ہی نہیں دیا بلکہ تسلیم بھی نہیں کیا۔ سفارت اقدار کیا ہوتے ہیں؟ اگر کوئی ملک دوسرے ملک کو خط لکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے حکومت سے ہدایت لے کر بتائیں کہ امریکی عدالت میں دائر عافیہ صدیقی کی پٹیشن پر کیا اعتراض ہے۔ تو عدالت نے سماعت اگلے جمعے پر ملتوی کر دی۔ لیکن ناظرین میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ 7 فروری کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی اور شکیل آفریدی کے حوالے سے قیدیوں کے تبادلے کے معاملے پر وفاقی حکومت سے جواب طلب کیا تھا۔ تو اس وقت جو عافیہ صدیقی کا معاملہ وہ یہ ہے کہ افغانستان میں حراست کے دوران امریکی فوجیوں پر فائرنگ کر کے اور قتل کرنے کے جرم میں 2010 میں مینہٹن کی ایک عدالت کی طرف سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو سزا سنائی تھی، اور وہ 80 سال کی سزا 86 سال کی سزا تھی، اور اس وقت وہ سزا کاٹ رہی ہیں۔ ڈاکٹر شکیل آفریدی ایک پاکستانی ڈاکٹر ہیں جنہوں نے مبینہ طور پر 2011 میں اسامہ بن لادن کا سراغ لگانے میں CIA کی مدد کی تھی، اور وہ ایک کل عدم عسکریت پسند تنظیم کی مدد کرنے کے الزام میں پاکستان میں قید ہے۔ اس سے قبل امریکہ نے ڈاکٹر شکیل آفریدی کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا تھا۔ سماعت کے دوران ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے امریکی وکیل کلائیو اسمتھ نے عدالت میں نیا اعلامیہ جمع کروایا، اور جس میں کہا گیا تھا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی پاکستان واپسی کے بدلے ڈاکٹر شکیل آفریدی کو امریکہ کے حوالے کیا جائے۔ تو کلائیو اسمتھ نے اس بات پر زور دیا کہ اس طرح کے تبادلے سے ڈاکٹر عافیہ کی پاکستان واپسی میں مدد مل سکتی ہے۔ تو عدالت نے ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کے بدلے ڈاکٹر شکیل آفریدی کی امریکہ حوالگی کے حوالے سے حکومت کا موقف پوچھا تھا۔ تو اس حوالے سے جسٹس اعجاز اسحاق خان نے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے سابق امریکی صدر جو بائیڈن کو لکھے گئے خط کا بھی حوالہ دیا، اور سوال اٹھایا کہ اگر کوئی جواب نہ ملا تو کیا جواب ملا۔ تو بہرحال وزارت خارجہ کے نمائندے نے عدالت کو بتایا کہ وزارت خارجہ کے ایڈیشنل سیکرٹری نے حال ہی میں قائم مقام امریکی سفیر سے ملاقات کی تھی اور اس معاملے پر تبادلہ خیال کیا تھا، تاہم ملاقات کے نتائج کے بارے میں مزید تفصیلات ظاہر نہیں کی گئی۔ ناظرین، امریکی کانگریس مین بریڈ شرمین یہ بیسیکلی اسرائیلی لابی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، اور ان کے عمران خان کے ساتھ بھی بہت قریبی تعلقات ہیں، اور یہ عمران خان کے حامی کانگریس مین تصور کیے جاتے ہیں۔ تو پچھلے سال 26 جولائی کو انہوں نے کہا تھا کہ کس طرح امریکی کمانڈوز نے 2011 میں القاعدہ کے سربراہ اسامہ بن لادن کو امریکی کمانڈوز نے پاکستان میں گھس کر شہید کیا تھا۔ بریڈ شرمین نے کہا کہ ہم اس بات کو بھول گئے کہ اسامہ بن لادن کو لانا اتنا اہم تھا۔ یہی وہ شخص تھا جس نے امریکی سرزمین پر ہزاروں امریکیوں کا قتل کیا۔ اگر ہم اسے حاصل نہ کرتے تو ہماری ساکھ کیا ہوتی؟ اس نے کتنے دہشت گردی کے حملوں کی پشت پناہی کی اور کس طرح حملوں کی منصوبہ بندی کی۔ اس نے مراد اسامہ بن لادن نے۔ بریڈ شرمین نے کہا کہ ڈاکٹر شکیل آفریدی کا ذکر کیا کہ جن کو انہوں نے اسامہ بن لادن کو ختم کرنے والی 23 رکنی امریکی ٹیم کا 24واں رکن قرار دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ کوئی آدمی اس وقت تک پیچھے نہیں رہے گا جب تک کہ آپ کو یہ احساس نہ ہو کہ 24واں شخص ڈاکٹر شکیل آفریدی نامی ایک پاکستانی بھی تھا جس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر دنیا کے بدترین دہشت گرد اسامہ بن لادن کو پکڑنے میں ہماری مدد کی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر شکیل آفریدی جیل میں قید ہے۔ بریڈ شرمین نے کہا کہ کیا ہم شکیل آفریدی کو نکالنے کو یقینی بنانے کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم انہیں نکالنے کے لیے کوئی ناخوشگوار اقدامات اٹھانے کو بھی تیار ہیں؟ تو پرنسپل سیکرٹری اسسٹنٹ سیکرٹری خارجہ الزبیتھ ہورس نے جواب دیا کہ یقیناً، جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ ہم ڈاکٹر شکیل آفریدی کے بارے میں فکر مند ہیں، وہ بے گناہ ہیں اور ہم انہیں جیل سے نکالنا چاہتے ہیں۔ تو اس پر جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ ہم قانون ساز نے کہا کہ ہم عافیہ صدیقی کے بدلے ڈاکٹر شکیل آفریدی کو واپس لا سکتے ہیں۔ الزبیتھ ہورس نے کہا کہ فی الحال اس سوال کا جواب نہیں دے سکتی، لیکن میں یہ وعدہ ضرور کرتی ہوں کہ اس پر غور کریں گے اور دیکھا جائے گا کہ شکیل آفریدی کو واپس لانے کے لیے کون سی تخلیقی حل تلاش کیے جا سکتے ہیں۔ الزبیتھ ہورس کی بات مکمل ہونے سے پہلے بریڈ شرمین نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ عافیہ صدیقی کے بدلے شکیل آفریدی کو لانے کی مخالف ہیں؟
تو प्रिंसिपल डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी खारजा ने कहा कि मुझे इसकी कानूनी असरात को देखना पड़ेगा। तो ब्रेट शेरमैन ने निशानदेही की कि मुल्की सदर जिसको भी चाहे रिहा कर सकते हैं। तो एलिजाबेथ हर्ट्ज ने कहा कि ये इस तरह की बात है कि मैं महकमा इंसाफ में अपने साथियों से मशवरा करना चाहती हूँ, लेकिन मैं आपसे इत्तफाक करती हूँ कि हमें डॉक्टर शकील आफरीदी को बाहर निकालने के लिए काम करने की जरूरत है। तो ब्रेट शेरमैन के इस मुतालबे के बाद फिर जो अमेरिकन लॉयर की तरफ से ये चीज सामने आई है कि आफिया सिद्दीकी के बदले शकील आफरीदी मांगा जाए, तो क्या ऐसा मुमकिन है कि जो घाटे का सौदा तो नहीं होगा कि अगर आफिया सिद्दीकी के बदले हम इमरान खान की हवालगी का मामला उठाएं, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तान के लिए इस वक्त बहुत बड़ा दर्द सर बने हुए हैं। पाकिस्तान के लिए, न सिर्फ पाकिस्तानी जमहूरियत के लिए, पाकिस्तानी पार्लियामान के लिए, पाकिस्तानी जो इखलाकी अक़दार के हवाले से भी, और पाकिस्तान में जमहूरी इस्तेहकाम के हवाले से भी इमरान खान एक बहुत बड़ा थ्रेट है। इस वक्त की अगर मैं बात करूं, इस वक्त जिस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं, कुछ वीडियोस मैं आपकी खिदमत में रखूंगा। उन वीडियोस की मैं ऑडियो नहीं चला सकता, वो एक कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से मैं मजबूर हूं। लेकिन इस वक्त मैं आपको इतना बता सकता हूं कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो जंग चल रही है उसमें इंतहा से ज्यादा शिद्दत आ चुकी है, और बहुत ज्यादा शिद्दत आ चुकी है। इस वक्त पाकिस्तान में पीटीआई ने जो हिजान की कैफियत बर्पा कर रखी है, उसको बहरान की, वो हिजान बहरान की शक्ल अख्तियार करता दिखाई दे रहा है। इस वक्त अगर मैं आपसे बात करूं तो इस वक्त ऐसा लग रहा है कि एक वीडियो आपके स्क्रीन पर चल रही है। इसमें मुआवजा किया गया है कि याया खान और शेख मुजीब में क्या फर्क था, यानी सुकूत ढाका को बार बार पीटीआई दोहरा रही है, हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट को बार बार पेश कर रही है, और ये तासुर दे रही है कि उस वक्त जो कुछ हुआ उसके पीछे भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थी, और आज जो कुछ हो रहा है उसमें भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज जो लम्स में हुआ, लम्स में जिस तरह एक तरफ तो डीजी आईएसपीआर अहमद शरीफ साहब अंदर तलबा से खिताब कर रहे थे, उनके सवालों के जवाब दे रहे थे, तो दूसरी तरफ लम्स के कुछ जो है यूट्यूबर्स बाहर बहुत बड़ा एहतजाज कर रहे थे। बड़ा तो नहीं था, बहरहाल एहतजाज तो था, और अंदर भी ऐसे सवाल उठाए गए जिसका बड़ी हिम्मत के साथ और बड़े हौसले के साथ अहमद शरीफ साहब ने जवाब भी दिया। लेकिन ये मामला बढ़ रहे हैं, पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इंतहा से ज्यादा शिद्दत आ गई है। इस वक्त जो पीटीआई का जो पीटीआई ऑफिशियल अपना एक्स ट्विटर हैंडल है, वो भरपूर मुहिम चला रहा है एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ, पाकिस्तान की स्टेट के खिलाफ। उनका हदफ सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी रियासत है और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। और ये जो चीजें हो रही हैं, ये सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में किस हद तक खतरनाक साबित हो सकती हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस अनकरीब हम सबके सामने होंगे। ये जनाब एक और वीडियो आपकी खिदमत में शामिल पेश खिदमत है। इसमें आप देख सकते हैं कि बताया जा रहा है कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने किस तरह पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की हैं, किस तरह मैसेकर इस्लामाबाद किया और किस तरह कत्ले आम हुआ, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के खिलाफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुकदमा चलाया जाए। और ये लॉयर उसके दलील दे रहे हैं कि क्यों ना जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ जो है वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में मुकदमा दर्ज किया जाए। इसके अलावा ये एक और आपकी खिदमत में वीडियो है जिसमें बताया जा रहा है कि मुल्क पर काबिज अस्करी माफिया, यानी अस्करी माफिया का हवाला देकर उन्होंने फिर जो चीजें की हैं वो भी आपकी स्क्रीन पर है। और इसके अलावा जो मैंने पहले बात की, जो इंग्लिश जो लॉयर जो थे उनका नाम था माइकल पोलाक, जो पूरी ब्रीफिंग दे रहे हैं। इसके अलावा इन्होंने एक सर्वे के हवाले से बात की है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तमाम तालीमी इदारों में एक उन्होंने फॉर्म जारी किया है जिसमें तलबा से पूछा जा रहा है कि आपकी सियासी वाबस्तगियां किस किस के साथ हैं। तो कहने की बात यह है कि इस वक्त पीटीआई हालात को उस नहज पर लेकर गई है कि जहां पीटीआई के खिलाफ इंतहाई कदम उठाया जाए। पीटीआई का ट्विटर हैंडल जिस तरह बार बार आर्टिकल 6 को की जो हदूद है उसको उबूर कर रहा है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अनकरीब शायद इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा भी दर्ज हो सकता है और फिर पीटीआई पर पाबंदी भी आयद किए जाने का इम्कान रद्द नहीं किया जा सकता। जिस तरह मैंने इससे पहले कहा कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बदले अगर आप शकील आफरीदी को नहीं दे सकते, उसकी कोई टेक्निकल वजूहात हैं, यकीनन वजूहात हैं
کہ اسامہ بن لادن جیسے معاملے میں وہ ملوث ہے، اور اس کے علاوہ ایک کالعدم عسکریت پسند تنظیم کے حوالے سے بھی اس کی ریلیشن شپ ہے، اور فنڈنگ کے اور بہت بڑے معاملات ہیں۔ لیکن عمران خان کا تو ہو سکتا ہے، عمران خان کو تو دیا جا سکتا ہے، لیکن ایسا ابھی تک کیوں نہیں کیا جا رہا؟ اور اس حوالے سے امریکہ بھی اس وقت تک کوئی پریشر ڈیولپ نہیں کر پا رہا، اور پی ٹی آئی کی امیدوں پر پانی پھرا ہوا ہے۔ کل میں دیکھ رہا تھا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کا ایک اسٹیٹمنٹ، جنہوں نے ایبسلوٹلی ڈانٹ کہا، انہوں نے کہا کہ پاکستان پر واشنگٹن کا کوئی دباؤ ہے اور نہ ہی دباؤ ڈالنے پر اسے قبول کیا جائے گا۔ دورہ امریکہ پر اختتام پر اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان اچھے تعلقات ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اچھے تعلقات برقرار رہنے چاہیے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان حکومت عمران خان کا جو سر کا درد ہے یہ اپنے گلے میں ڈال کر چلنا چاہ رہی ہے۔ تو ناظرین، اس سے پہلے کہ میں آپ کسی اور چیز آپ بتاؤں، سب سے پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ 9 مئی کا ایک مرکزی ملزم، جی ناظرین، 9 مئی کا مرکزی ملزم مراد سعید اس وقت پشاور میں دندناتا پھر رہا ہے۔ گزشتہ شب ان کی ایک علاقے میں، ایک پوش علاقے میں، ایک محفوظ علاقے میں ملاقات ہوتی ہے مشال یوسف زئی سے، اور مشال یوسف زئی انہیں بشرا بی بی کا کوئی پیغام پہنچاتی ہیں۔ تو 9 مئی کا موسٹ وانٹیڈ مراد سعید اس وقت پشاور میں موجود ہے، اور ہمارے ادارے بے خبر ہیں۔ اور یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ علی امین گنڈاپور کو ریپلیس کرنے کے لیے مراد سعید کو ذہنی طور پر تیار بھی کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جس طرح میں نے بات کی کہ پی ٹی آئی معاملات کو کس طرح بڑھا رہی ہے، تو اس کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا میرے ذہن سے نکل گیا کہ جو لندن میں ریسنٹلی چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر نے وہاں دورہ کیا تھا، وہاں انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور وہاں انہوں نے ایک کانفرنس میں اپنا جو ہے وہ اسپیچ بھی دی۔ تو اس موقع پر وہاں پر پی ٹی آئی کی طرف سے پاکستانی ایمبیسی کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، متواتر اطلاعات موصول ہو رہی تھی کہ پی ٹی آئی کے اس مظاہرے میں مجموعی طور پر 51 لوگ شریک تھے۔ جی ناظرین، 1.5 لاکھ پاکستانیوں میں سے صرف 51 لوگوں نے پاکستانی ایمبیسی کے باہر آ کر مظاہرہ کیا، لیکن انفارچونیٹلی اس مظاہرے میں 30 سے زیادہ افغانی باشندے تھے۔ جی ناظرین، افغانی باشندے تھے، اور ان کو لے کر آنے والا تھا ایک شخص جس کا تعلق جلال آباد سے، اور ان کا نام رحیم ہے۔ اور یہ رحیم جو ہے بیسیکلی افغانستان کے جو جنرل ہیں مبین، ان کے قریبی ترین عزیز ہیں، اور جنرل مبین نے کہا تھا اس کو اپنا رحیم کو کہ کچھ لوگوں کو لے جاؤ اور جا کے کسی بہانے اس احتجاج کو تھوڑا سا کامیاب کرواؤ تاکہ پاکستان کی فوج کی بدنامی ہو سکے۔ تو اس طرح ناظرین، جس طرح میں نے آپ سے بات کی کہ جو چیزیں بن رہی ہیں، اس طرح جو میں نے آپ سے بات کی تھی کہ سوال کیا ہے، میں نے کہا تھا سوال یہ نہیں ہے کہ عمران خان کے 2 موبائل چوری ہوئے، سوال یہ نہیں ہے کہ شیر افضل مروت نے ان موبائلوں کی چوری کا الزام عائد کیا شہباز گل پر، اور یہ بھی میرے لیے سوال نہیں ہے کہ دونوں موبائل جنرل فیض حمید کے پاس پہنچے تو کیسے پہنچے، اور میں یہ بھی نہیں پوچھنا چاہتا کہ شہباز گل نے شیر افضل مروت اور آسما جہانگیر کو ٹویٹ کر کے اور جس طریقے کی زبان استعمال کی ہے وہ اپنے آپ میں ایک معنی خیز ہے، کیونکہ یہی شہباز گل کچھ عرصہ پہلے، بہت معذرت کے ساتھ میں یہ زبان استعمال کر رہا ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ چوتیا جو ہوتا ہے لفظ، یہ بہت اچھی بات ہوتی ہے، اور انہوں نے یہ بھی اس کی اب پتہ نہیں ہے کون سی ڈکشنری میں سے دیکھتا ہے، فیروز اللغات میں تو اس کی معنی کچھ اور ہے، اور پھر اس نے کہا تھا کہ گانڈو تو ہم پیار میں بلاتے ہیں، گانڈو کا کوئی مطلب برا نہیں ہوتا، چوتیا کا مطلب بہادر ہوتا ہے، اور گانڈو کا مطلب بہت اچھا ہوتا ہے۔ یار کچھ تو خدا کا خوف کرو۔ یہی وہ شہباز گل صاحب ہیں جو بتا رہے ہیں کہ ہماری تربیت عمران خان نے کی ہے، اور انہوں نے اس لحاظ سے کی۔ تو بہرحال میرے لیے ان تمام سوالوں سے جو بڑا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ان سوالوں پر ایک سوال بھاری ہے کہ عمران خان کو اس میں 5 سال سزا ہو سکتی ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں اتنی بڑی بات کیسے کہہ رہا ہوں؟ جی ناظرین، میں یہ بات پورے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کیونکہ ان موبائل سے جو ڈیٹا نکلا ہے، جو ڈیٹا نکالا گیا ہے جنرل فیض حمید کی تحویل میں یہ موبائل تھے، اور جب جنرل فیض حمید کو گرفتار کیا گیا تو اس وقت یہ دونوں موبائل فون جنرل فیض حمید کی الماری سے برآمد کیے گئے۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ تو آپ سن رہے ہوں گے کہ جو کچھ چیزیں ویڈیوز وہاں سے نکلی ہیں، کچھ ویڈیوز نہیں ہیں، لاتعداد ویڈیوز ہیں۔ جی ناظرین، لاتعداد ویڈیوز ہیں، ان میں 9 مئی کے معاملات بھی شامل ہیں، اور اس میں بہت ساری پلاننگز شامل ہیں۔ اس کے علاوہ نہیں، 9 مئی نہیں ہے، بہت معذرت کے ساتھ، کیونکہ جب یہ موبائل چوری ہوئے تھے
تو اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے، بہت معذرت کے ساتھ. تو اس میں ان میں اب جہاں پر جو چیز شامل ہے وہ میرے ذہن سے اتر گئی تھی، وہ اب یاد آ گئی، وہ ہے سائفر کا معاملہ. جو سائفر جو میٹنگ وہاں سے لیک ہوئی تھی، جس میں عمران خان کہہ رہے تھے لیٹس پلے اٹ، تو اس لیٹس پلے اٹ کے بدلے میں ایسا پلے اٹ کیا کہ پورے پاکستان کے ساتھ وہ پلے اٹ کر گئے. تو اب اس میں معاملہ یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں عمران خان کے موبائلوں سے برآمد ہوئی ہیں. نہ صرف یہ بلکہ عمران خان کے موبائلوں سے وہ واہیات اور غلیظ اور سیکسول جو ویڈیو آڈیو کلپس سے وہ بھی عمران خان کے موبائل سے برآمد ہوئے ہیں. عمران خان تو وزیر اعظم تھا، عمران خان تو ایک پارٹی کا سربراہ تھا، عمران خان تو ایک حلف کے ماتحت تھا. تو عمران خان نے کیوں جو ہے وہ سائفر کے حوالے سے اہم اور سیکریٹ اور موسٹ کانفیڈینشل میٹنگ کی ریکارڈنگز کی؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پرائم منسٹرز ہاؤس کے اندر عمران خان کے دور میں جو میٹنگز ہو رہی تھیں ان کی ریکارڈنگ خود عمران خان کر رہا تھا. اور اگر یہ ہے تو پھر یہ تو آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. اور ایک پرائم منسٹر کے لیے آفیشل سیکریٹس کو ریکارڈ کر کے اور اپنے پرسنل اس میں رکھ دینا، اس کی تو سزا 5 سال تو نہیں ہے، 5 سال سے بھی زیادہ ہے، پر کم سے کم تو 5 سال ہے. تو اس طرح یہ جو ڈیٹا ہے ابھی نکلے گا، ابھی تو کچھ آیا ہے، ابھی کچھ آئے گا. ابھی تو آپ نے صرف آئلہ ملک کی باتیں سنی ہیں، کچھ اور چیزیں سنی ہیں، ابھی بہت داستان ہے. یہ ساری ریکارڈنگز خود عمران خان نے کی ہیں. یہ ساری ریکارڈنگز جو میٹنگز عمران خان کے ساتھ ہوتی رہی ہیں، فارن ڈپلومیٹس کی، فارن ڈیلیگیشنز کی، تمام کی ریکارڈنگ ان موبائلز میں موجود ہے. اور یہ جو معاملہ ہے یہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی سنگین ترین خلاف ورزی کا ہے. یہ جو ایک بھروسہ ہوتا ہے ایک ملک کا ایک دوسرے ملک پہ، ایک اسٹیٹ کا دوسری اسٹیٹ کے ساتھ، ایک اسٹیٹ کے سربراہ کا دوسری اسٹیٹ کے سربراہ کے ساتھ، اس بھروسے کو عمران خان نے پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا. تو اس حوالے سے بھی اگر یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو اس کے حوالے سے بھی میرے خیال میں کہ ایک کیس درج ہونا چاہیے اور یہ موبائل ایف آئی اے کے سپورٹ کیے جانے چاہیے، اور پھر اس کا جو ڈیٹا ہے اس کو سامنے رکھ کے اور پھر معاملات کو آگے بڑھایا جائے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.